بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کی عطا فرمودہ توفیق سے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ہم نے اس بات کو ثابت کیا کہ نماز دین کا ایک عظیم رکن ہے آج ہم اسی موضوع کو بخاری و مسلم شریف حدیث سے مبارکہ کی روشنی میں اسی بات کو ثابت کرنے کی کوشش کریں گے اور سب سے پہلے جس کتاب کو میں کوٹ کرنے چاہ رہا ہوں وہ صحیح بخاری شریف ہے قرآن مجید فرقان حمید کے بعد جو استب بعد القرآن ہے وہ صحیح بخاری شریف ہے اور اس کے بعد صحیح مسلم شریف ہے اور اس بات پر پوری امت مسلمہ کو اتفاق اب جو پہلی احادیث مبارکہ میں صحیح بخاری شریف سے کوٹ کرنے جا رہا ہوں صحیح بخاری شریف جلد نمبر اول اور اس کے اندر باب ہے باب قول نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم گن علیہ السلام خمس امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس بات پر باب باتا ہے کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے اور وہاں حدیث پاک کا نمبر ہے ایٹ اور صحیح مسلم شریف کے اندر بھی یہی حدیث پاک موجود ہے پہلی جلد کے اندر وہاں حدیث پاک کا نمبر ہے سولہ اور اسی طرح جامع ترمزی شریف کے اندر بھی یہی حدیث پاک موجود ہے اور سونان نسائی شریف کے اندر بھی موجود ہے گویا کے سیاستہ کی کتب مختلف کتب کے اندر یہی حدیث پاک موجود ہے اور اس حدیث مبارکہ کے روایت کرنے والے اس حدیث مبارکہ کے روایت کرنے والے ہیں اور یہ لخت جگر ہیں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا بنی الاسلام علی خمس فرمایا کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے اور پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلی جس پر اسلام کی بنیاد ہے اس کو بیان فرمایا فرمایا شہادت اللہ الہ الا اللہ وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُونَ فرمایا کہ پہلی بات یہ کہ آپ گوئی دیں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کو لے نہیں اور بے شک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے خاص بندے ہیں اور اس کے رسول ہیں پہلی اس چیز پر اسلام کی بنیاد ہے کہ آپ سب سے پہلے گواہی دیں کہ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ جل وحدہ لا شریک ہے اور وہیں خالق و مالک و راجے کو روف رہنا چاہتے ہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے خاص بندے اور اس کے رسول ہیں پہلی یہ بنیاد ہے اسلام پر. اب اس کے بعد رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وََ و نے اسلام کی دوسری بنیاد جو بیان فرمائی اقام مسنٰ فرمایا کہ نماز کو ادا کرنا یہ اسلام کی بنیاد ہے دوسری بنیاد ہے اس کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بھی فرمایا و عیتا فرمایا زکوٰۃ ادا کرنا یہ تیسری بنیاد ہے اس کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وحج البیت فرمایا کہ جو شخص استطاعت رکھتا ہے حج کرنے کا اس کو چاہیے کہ وہ حج ادا کرے یہ بھی اسلام کی بنیاد ہے اور آگے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسوم و اور رمضان شریف کے روزے رکھے یہ پانچ بنیادیں ہی ہیں جو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ و وسلم نے گنوا کر فرمایا پہلی یہ بات کہ تم گوائی دو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں اور اس کے بعد یہ کہ تم نماز ادا کرو اور زکاة ادا کرو اور ساتھ جو آدمی حج کی استطاعت رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ حج کرے اور اس کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان المبارک کے جب دن آئے تو ان کے اندر روزے رکھنا یہ اسلام کی پانچویں بنیاد اب اس پوری احادیث مبارکہ کے اندر اسلام کی بنیاد گویا کہ یہ مسجد ہے اب اس مسجد کی کچھ بنیادیں ہیں کچھ ستون ہیں اسی طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام کے پانچ ستون ہیں ان میں سے ایک ستون اور ایک رکن جو ہے وہ نماز ادا کرنا اور ایک حدیث مبارکہ میں رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ بھی فرمایا کہ بندہ مومن اور کافر کے درمیان جو فرق کرنے والی چیز ہے وہ نماز ہے جب اذان ہوتی ہے تو بندہ مومن جو ہے وہ نماز کو چلا آتا ہے اور جو کافر ہے وہ ذہری بات ہے وہ تو نماز نہیں پڑھتا تو اس حدیث مبارکہ کے اندر رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمایا ہے کہ نماز ادا کرنا یہ دین کا ستون ہے اور دین کا عظیم رکن سے قبل جو حدیث مبارکہ میں نے پیش کی ہے وہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لخت جگر سے اب یہ حدیث مبارکہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خود مروی ہیں اور یہ بھی صحیح بخاری شریف کے اندر موجود ہے کتاب الایمان کے اندر پہلی جلد اور حدیث مبارکہ کا نمبر ہے پچاس اور بھی مختلف کتب کے اندر موجود ہے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ تعالیٰ نے اپنے مستقب کے اندر روایت کی ہے اور سنن ابو دعو شریف کے اندر بھی موجود ہے اب اس عہدیث مبارکہ کے کچھ الفاظ جو ہیں وہ مختلف ہیں اس عددیث مبارکہ یہ طویل حدیث مبارکہ ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک فرمان ہے قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا الاسلام فرمایا اسلام یہ ہے کہ شہادت واللہ الہ الا اللہ وانا محمد عبد ورسول فرمایا کہ پہلی بات یہ ہے کہ آپ گوائی دیں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں پہلی بات یہ دوسری بات یہ کہ تی مسلاتہ فرمایا کہ چاہیے کہ آپ نماز ادا کریں وہ تک الزکات تمہیں چاہیے کہ تم زکوٰۃ ادا مبارکہ میں رسول کریم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم دوسری بات یہ ذکر فرمائی وہ تو کی فرمایا کہ چاہیے کہ تم نماز ادا دوسری بات یہ پھر تیسری بات فرمائی و تب کی زکاتہ فرمایا کہ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ زکوٰۃ ادا کر وہ تسوم الرمدانہ فرمایا کہ جب رمضان المبارک کے برکت لمحے آئے تو انہیں چاہیے کہ وہ رمضان المبارک کے روزے رکھے اور پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخر میں یہ فرمایا وہ تہج البیتا انیستا سبیلا فرمایا کہ بیت اللہ کی طرف حج کرے جو اس کی جانب استداد رکھتا ہے اس کے پاس مال کی ہے اسے چاہیے کہ وہ بیت اللہ کی طرف حج کرے اب اس حدیث مبارکہ میں پہلی حدیث مبارکہ میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مبارک فرمان تھا اس میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کے لفتے جگر وہ فرماتے تھے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے پھر اس میں سے بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز کو ادا کرنا اس پر اسلام کا ایک عظیم رکن ہے اور یہ اسلام کا عظیم ستون ہے اور دوسری جانب اس حدیث مبارکہ میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام اگر پوچھتے ہو تو وہ پانچ چیزوں میں اور وہ پانچ چیزوں میں یہ ایک عظیم چیز ہے نماز ادا کرنا گویا کہ اسلام کی بنیاد اگر پوچھنی ہے تو وہ بھی نماز ادا کرنے کے اندر موجود ہے اور اگر آپ نے اسلام کے بارے میں پوچھنا ہے تو اسلام کے اندر بھی نماز ادا کرنا جو ہے یہ بہت ضروری ہے ان دونوں احادیث مبارکہ سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ نماز ایک عظیم رکن ہے اور اس پر اسلام کی بنیاد ہے اور نماز ادا کرنے سے انسان کو اللہ تبارک و تعالی جل جلال کا عظیم قرب نصیب ہوتا ہے جو بندہ یہ چاہتا ہے کہ میں پروردگار کے قریب سے قریب تر ہو جاؤں تو اس کے لیے یہ ہے کہ وہ کثرت کے ساتھ نماز کو ادا کیا کرے نوافل ادا کیا کرے اور سجدے کے اندر جا کے کسی نے پوچھا کسی علماء سے کسی نے پوچھا کہ انسان کس وقت اللہ تبارک و تعالی جل الحو کا اللہ تبارک و تعالی جل و تعالیٰ جل کے قریب تر قریب ہوتا ہے اس نے کہا کہ جب انسان سجدے کے اندر جاتا ہے اور اپنی پریشانی کو رب کے حضور رکھ دیتا ہے فرمایا اس وقت انسان اپنے خالے کے لمبے سنسات کے سب سے قریب اب گویا کہ میں اپنی بات کے اختتام کرتا چل اس ان دونوں احادیث مبارکہ میں رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا اگر اسلام کی بنیاد پوچھتے ہو یا اسلام پوچھتے ہو تو بالکل مختصر سی بات ہے نماز جو ہے اسلام کے اندر ایک عظیم رکن ہے اور اس پر اسلام کی پوری عمارت جو ہے وہ